अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल नबी का उम्मती। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि आप सब खैर आफियत से होंगे और अल्हम्दुलिल्लाह मैं बिल्कुल ठीक हूँ। वीडियो का आगाज़ करने से पहले दरूद पाक पढ़ लें। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम। आज जो वजीफ़ा मैं आप लोगों के लिए लेकर हाजिर हुई हूँ वो है सर में दर्द के लिए और माइग्रेन यानी आधे सर के दर्द के लिए भी है। तो इंशाअल्लाह इस वजीफ़े से आपके सर का दर्द और जो आधे सर के दर्द के मर्ज़ में मुब्तला हैं, जिसे दर्द शकीका भी कहते हैं, तो ये बेसिकली दर्द कोई भी हो वो बहुत ही अज़ियत वाली होती है, लेकिन जो ये आधे सर का दर्द होता है माइग्रेन, ये बहुत ही शदीद किस्म का होता है। तो इंशाअल्लाह ये वजीफ़ा करने से आप लोगों को इस दर्द से बिल्कुल निजात मिल जाएगी और आपने ये वजीफ़ा बिल्कुल बाकायदगी के साथ करना है। इंशाअल्लाह मुझे पूरा यकीन है कि आपके लिए ये बहुत ही मुफीद साबित होगा। आप जब भी कोई वजीफ़ा करें इस यकीन कामिल के साथ अल्लाह पाक की रहमत से बाउम्मीद होकर करें, इंशाअल्लाह ज़्यादा बरक़ात मिलेंगी। तो बढ़ते हैं अपने वजीफ़े की तरफ। सर दर्द से फ़ौरी निजात के लिए आपको सूरह वाक़िया की आयत नंबर 19 ला युसद्दऊना अन्हा वला यंज़फ़ून, ये आयत मुबारका आपने 3 मरतबा पढ़नी है। और जब आपने ये पढ़नी है इसके अव्वल व आखिर आपने दुरूद इब्राहीमी पढ़ना है। वो चाहे आप 3 मरतबा पढ़ें, 5 मरतबा पढ़ें, वो आपकी अपनी मर्ज़ी है, लेकिन आपने अव्वल व आखिर दुरूद पाक ज़रूर पढ़ना है। ये पढ़ने के बाद आप अपने सर पर दम करें और ये अमल आप किसी से भी करवा सकते हैं, यानी ये कोई भी पढ़कर आप पर दम कर सकता है और आप भी किसी को ऐसे दम कर सकते हैं जिसके भी सर में दर्द है। आप ये अमल करें फौरी तौर पर, इंशाअल्लाह आपके सर का दर्द ख़त्म हो जाएगा। इसी तरह अगर किसी को आधे सर का दर्द है, जिससे दर्द शकीका माइग्रेन भी कहते हैं, अगर जिसको वो मसला है वो एक दफ़ा ये अमल करके देखे, इंशाअल्लाह मुझे पूरा यकीन है कि उन्हें बहुत फ़ायदा होगा। और करना आपने ये है कि सूरह इखलास को आपने 3 मरतबा पढ़ना है और उसके भी अव्वल व आखिर आपने दुरूद इब्राहीम पढ़ना है और इसी तरह से सर पर दम करना है। इंशाअल्लाह फौरी तौर पर आपको आराम मिल जाएगा। और ये अमल आपको जब भी आपके सर में दर्द हो आप फौरी करें, इंशाअल्लाह मुझे पूरा यकीन है कि अल्लाह पाक आपका ये दर्द ख़त्म फरमा देगा और आपकी तमाम मुश्किलात हल कर देगा इंशाअल्लाह। और सबसे बड़ी बात यह है कि वजीफ़ा कोई भी हो, जब तक आप इस यकीन कामिल से नहीं करेंगे कि वो ज़ात जिससे आप मांग रहे हैं बेशक वो ज़ात देने वाली है और वो ज़ात अता करेगी, जब आप इस यकीन से वजीफ़ा करेंगे तो इंशाअल्लाह अल्लाह पाक आपकी मदद फरमाएगा और आपको इस मुश्किल से, इस परेशानी से, इस दर्द से निजात देगा इंशाअल्लाह। मेरी अल्लाह पाक से दुआ है कि जितने भी इस मर्ज़ में मुब्तला हैं, जिनको ये है दर्द, अल्लाह पाक उनको शिफा दे और ये वजीफ़ा उनके लिए बहुत ही मुजरब साबित हो। अब चलते हैं कहानी की तरफ, जो हर वजीफ़े के बाद मैं आपसे एक सबक आमोज़ कहानी शेयर करती हूँ। किसी गांव में एक औरत अपने 5 साल के छोटे बेटे के साथ रहती थी, जिसका कुछ माह कबल ही शोहर का इंतकाल हो चुका था। लिहाजा वो औरत खुद ही अपने इकलौते बेटे के लिए लोगों के घरों में काम करती, उनके बर्तन धोती, कपड़े धोती, उनके घरों की सफाइयाँ करती, सिर्फ़ इस गर्ज से कि वो अपने बेटे को एक अच्छी तालीम और तरबियत दे सके, उसके किसी भी ज़रूरत में कोई कमी ना आ सके। सिर्फ़ इस चीज़ के लिए वो औरत दिन रात मेहनत करती और अपने बेटे को एक अच्छी और एक तालीम और तरबियत वाली ज़िंदगी देने के लिए। वक्त गुज़रता गया और ऐसे ही कई साल बीत गए।
اب اس کا بیٹا جوان ہو گیا اور ایک اچھی کمپنی میں ملازمت کرنے لگا۔ اس بیٹے کی شادی ہو گئی اور اس کا بھی ایک پیارا سا بیٹا تھا، لیکن اس عورت کی زندگی میں کوئی خاص فرق نہیں آیا۔ جو عورت پہلے اپنے بیٹے کے لیے لوگوں کے گھروں کے کام کرتی تھی، اب اپنے ہی گھر میں اپنی بہو اور بیٹے کے کام کرتی تھی۔ وہ عورت اب بڑھاپے کی دہلیز پر دستک دے رہی تھی۔ بیٹا نوکری ملنے کے بعد اور شادی کرنے کے بعد ماں سے احترام سے بات کرنا تو دور، ماں سے بات کرنا بھی پسند نہیں کرتا تھا۔ اس بیچاری عورت کی زندگی میں صرف یہی فرق آیا تھا کہ پہلے وہ دوسروں کے گھروں کے جھوٹے برتن دھوتی تھی، اب اپنی بہو اور بیٹے کے جھوٹے برتن دھوتی تھی۔ بہو کے گھر میں ہوتے ہوئے بھی گھر کے سارے کام کرتی تھی، سارا گھر وہی سنبھالتی تھی۔ خیر جو بھی تھا، لیکن تھی تو وہ ایک ماں ہی نا۔ اپنے بیٹے کی خوشی کے لیے وہ ہر تکلیف برداشت کرنے کو تیار تھی۔ بیٹے کے پاس دولت کی کمی نہیں تھی، اللہ تعالیٰ نے اسے بہت سی چیزوں سے نوازا تھا، لیکن پھر بھی ماں کے لیے اس کے پاس کچھ نہیں تھا۔ اپنی ماں کو گھر کے کسی کونے میں ایک چھوٹا سا کمرہ دیا ہوا تھا جس میں اس کی ماں اپنا گزر بسر کرتی تھی، جہاں موسم کی شدت کو روکنے کے لیے کوئی بندوبست نہیں تھا۔ کئی دنوں بعد جب بھی بیٹا اپنی ماں کے کمرے میں جاتا تو صرف اپنی پرانی محرومیوں کو جتلا کر اور صرف ماں سے لڑنے جھگڑنے کے لیے ہی جاتا تھا۔ ایک دن سردیوں کی سخت شام کو اس کی ماں ایک پھٹا پرانا کمبل لے کر بیٹھی سوچ رہی تھی کہ آج جب میرا بیٹا واپس گھر آئے گا تو میں اسے نئے کمبل کے لیے کہوں گی، کیونکہ اسے اس کمبل میں بہت سردی لگ رہی تھی اور اس کی بوڑھی ہڈیوں میں اب یہ سردی برداشت کرنے کی ہمت نہیں تھی، اور اسے پورا یقین تھا کہ جب وہ یہ فرمائش اپنے بیٹے سے کرے گی تو اس کا بیٹا بہت خوشی سے وہ فرمائش پوری کرے گا۔ لیکن ہوا اس کے بالکل الٹ۔ جب بیٹا گھر آیا تو ماں نے اسے کہا کہ بیٹا مجھے ایک نیا کمبل لا دو، تو بیٹا غصے میں آ گیا اور بولا کہ ابھی تو میں تھکا ہوا گھر آیا ہوں اور ماں تمہاری فرمائشیں شروع ہو گئی ہیں اور میرے پاس اتنے پیسے نہیں ہیں ان چیزوں کو پورا کرنے کے لیے، اور میں نے ابھی تمہارے پوتے کا ایڈمیشن کروانا ہے اسکول میں، اس کا یونیفارم لانا ہے، اپنے لیے جیکٹ لانی ہے، بہو کے لیے چادر لانی ہے، تو میرے پاس ابھی اتنی گنجائش نہیں ہے کہ میں کمبل لا سکوں، اور ویسے بھی آپ نے کون سا کہیں باہر جانا ہوتا ہے، سارا دن تو گھر میں رہتی ہیں، تو ابھی گزارا کریں، اگلی سردیاں آنے سے پہلے میں آپ کے لیے کمبل کا بندوبست کر دوں گا۔ ماں نے جب یہ سنا تو بہت پریشان ہوئی، بہت مایوس ہوئی۔ خیر بوڑھی ماں خون کے آنسو پی کر واپس اپنے کمرے میں چلی گئی اور وہاں وہی پھٹا پرانا کمبل لے کر ٹوٹی ہوئی چارپائی پر سکڑ کر بیٹھ گئی، اور صبح جب بیٹا اٹھا تو اسے پتہ چلا کہ اس کی ماں پچھلی رات ہی اللہ کو پیاری ہو گئی۔ اس کے بعد بیٹے نے سارے رشتہ داروں کو اس کے جنازے پر بلایا اور اپنی ماں کے کفن دفن کے لیے اور رشتہ داروں کی خاطر مدارت کے لیے اس نے لاکھوں خرچ کر دیے۔ جو بھی آتا اور وہ ایک ہی بات کہتا کہ کتنی خوش قسمت تھی وہ ماں جسے اللہ نے ایسا بیٹا دیا جو اس کے جانے کے بعد بھی اسے اتنی محبت کرتا ہے اور اس پر لاکھوں خرچ کر رہا ہے۔ لیکن کوئی یہ نہیں جانتا تھا کہ وہی بیٹا جو آج اپنی ماں کے لیے لاکھوں خرچ کر رہا ہے، وہ پچھلی رات اپنی ماں کو ایک کچھ چند سو روپے کا کمبل نہیں لا کر دے سکا، جس کی وجہ سے ماں سسک سسک کر اس دنیا فانی سے چلی گئی۔ ماں باپ کا ہونا اللہ تعالیٰ کی ایک بہت بڑی رحمت ہے، بہت بڑی نعمت ہے، لیکن ہم لوگ یہ نہیں سمجھ پاتے، لیکن جب وہ دنیا سے چلے جاتے ہیں تب ہمیں ان چیزوں کا احساس ہوتا ہے۔ ماں باپ اسی دن کے لیے اولاد مانگتے ہیں، اسی دن کے لیے بیٹا مانگتے ہیں، وہ بیٹا جس کے لیے ماں نے دن رات محنت کی، لوگوں کے گھروں میں کام کیے، لیکن جب وہ بیٹے پر ماں کی ذمہ داری آئی تو وہ بیٹا نہیں پوری کر سکا۔
خدارا اپنے ماں باپ کا احترام کریں، ان کا خیال رکھیں، ان کی قدر کریں۔ اپنے ماں باپ کا دل ہرگز نہ دکھائیں۔ میری اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک سب کے سروں پر ان کے والدین کا سایہ سلامت رکھے، اور جو دنیا سے چلے گئے ہیں اللہ پاک انہیں جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا کرے، اور ہم جیسے ساری اولاد کو اپنے والدین کا فرما بردار بنائے، آمین یا رب العالمین۔ اس کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیجیے، انشاءاللہ ملتے ہیں ایک نئے وظیفے کے ساتھ، ایک نئی سبق آموز کہانی کے ساتھ۔ میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور بیل آئیکن پریس کر دیں تاکہ میری آنے والی ہر ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ، فی امان اللہ۔